बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए रेफ्रिजरेशन टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1700 से लेके 1800 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1500 सऊदी रियाल होगी। प्लम्बर चाहिए, सैलरी 1400 रियाल होगी। मैकेनिकल इंस्पेक्टर चाहिए, सैलरी 2500 से लेके 3000 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर चाहिए, सैलरी 2500 से लेके 3000 सऊदी रियाल होगी। क्लीनिंग सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 1600 से लेके 1800 रियाल होगी। मास्टर शेफ चाहिए, सैलरी 3000 से लेके 4000 सऊदी रियाल होगी। MEP टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2500 से लेके 3000 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 और 16 नवंबर को RSA इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटल टाउन रावलपिंडी में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। फौरी वीज़ा फौरी रवानगी है। सऊदी अरब के लिए पाइप फैब्रिकेटर चाहिए, जिनकी सैलरी 1700 से लेके 2000 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 14 नवंबर को प्रोडेंशियल मैन पावर रिक्रूटमेंट एजेंसी ठोकर न्याज बेग लाहौर में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। ये वीज़े फ्री हैं। सऊदी अरब के लिए हैवी AC टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1800 सऊदी रियाल होगी। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1800 सऊदी रियाल होगी। मैकेनिकल टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1800 सऊदी रियाल होगी। होम अप्लायंसेस टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1700 सऊदी रियाल होगी। सिविल फोरमैन चाहिए, सैलरी 2400 सऊदी रियाल होगी। IT नेटवर्किंग टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2500 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू प्रोमिनेंट मैन पावर सर्विसेज DHA कराची में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए मैकेनिकल टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2100 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2100 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 12 नवंबर को ग्रेट ओवरसीज ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर लाहौर में हो रहे हैं। इसके अलावा इनके इंटरव्यू न्याजी इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर कराची में हो रहे हैं। ऑफिस के मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े दुबई के लिए हैं। दुबई के लिए मेल सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, जिनकी सैलरी 1920 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। फीमेल सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, सैलरी 1920 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। स्काई कार्गो लोडर चाहिए, सैलरी 825 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। हाउस कीपर चाहिए, सैलरी 900 दिरहम प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। हाउस कीपर क्लीनर चाहिए, सैलरी 1000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 11, 12 और 13 नवंबर को यूनियन मैन पावर सर्विसेज सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए शावल ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। हैवी ट्राला ड्राइवर चाहिए, सैलरी 1400 रियाल होगी। बस ड्राइवर चाहिए, सैलरी 1400 सऊदी रियाल होगी। टायर मैन चाहिए, सैलरी 1400 सऊदी रियाल होगी। लेबर फोरमैन चाहिए, सैलरी 1500 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 12 नवंबर को लाहौर ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रायविंड रोड लाहौर में हो रहे हैं। इसके अलावा इनके इंटरव्यू लूना कारपोरेशन मजंग चुंगी लाहौर में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए मैकेनिकल टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2100 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2100 रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 12 नवंबर को ग्रेट ओवरसीज ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान रोड लाहौर में हो रहे हैं। इसके अलावा इनके इंटरव्यू न्याजी इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर कराची में हो रहे हैं। ऑफिस के मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए सिविल सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 2500 रियाल प्लस खाना होगा। बिल्डिंग इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1400 रियाल प्लस खाना होगा। फिनिशिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1400 रियाल प्लस खाना होगा। प्लम्बर चाहिए, सैलरी 1400 रियाल प्लस खाना होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू क्रैशी मैन पावर ब्यूरो सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े क्रोशिया शेंगन कंट्री के लिए हैं। हैवी ड्राइवर चाहिए, सैलरी 840 यूरो प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 21 साल से लेके 45 साल तक होनी चाहिए। इनके इंटरव्यू 16 नवंबर को BMR अरब टेक इंटरनेशनल हाफिजाबाद में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए बाइक राइडर चाहिए, सैलरी 1500 रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 12 नवंबर को BMR अरब टेक इंटरनेशनल हाफिजाबाद में हो रहे हैं। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं।
یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ریفریجریشن ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1700 سے لے کے 1800 سعودی ریال ہوگی۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1500 ریال ہوگی۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1400 ریال ہوگی۔ میکینیکل انسپیکٹر چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3000 سعودی ریال ہوگی۔ الیکٹریکل انسپیکٹر چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3000 سعودی ریال ہوگی۔ کلیننگ سپروائزر چاہیے، سیلری 1600 سے لے کے 1800 سعودی ریال ہوگی۔ ماسٹر شیف چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 4000 سعودی ریال ہوگی۔ MEP ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3000 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 15 اور 16 نومبر کو RSA انٹرنیشنل اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں۔ آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے 6G ویلڈر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1700 سعودی ریال ہوگی۔ اسٹیل فیبریکیٹر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1700 سعودی ریال ہوگی۔ فیبریکیشن فورمین چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3500 سعودی ریال ہوگی۔ ویلڈنگ فورمین چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3500 سعودی ریال ہوگی۔ مکینیکل سائٹ انجینئر چاہیے، سیلری 5000 سعودی ریال ہوگی۔ انڈسٹریل پینٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2000 سعودی ریال ہوگی۔ انڈسٹریل سپروائزر چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3500 سعودی ریال ہوگی۔ ریگر لیول 1 2 3 چاہیے، سیلری 1600 سے لے کے 2500 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 14 15 اور 16 نومبر کو سعد سلمان مین پاور سروسز رائیونڈ روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں۔ آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ فوری ویزا فوری روانگی ہے۔ سعودی عرب کے لیے کوارڈینیٹر مٹیریل پریپیئر چاہیے، سیلری 2250 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ سٹور کیپر چاہیے، سیلری 2250 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ HTV ڈرائیور چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 12 13 اور 14 نومبر کو کریشی مین پاور بیورو سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں۔ آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے میکینیکل فورمین چاہیے، سیلری 2800 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ مکینک فٹر فورمین چاہیے، سیلری 2800 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ مکینک فٹر پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1700 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ گرینڈر مین چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ مکینیکل کنسٹرکٹر فیبریکیٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 1700 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ الیکٹریکل فورمین چاہیے، سیلری 2800 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 17 نومبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہو رہے ہیں۔ آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ٹرالا ڈرائیور چاہیے، سیلری 1500 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا۔ ڈائنا ڈرائیور چاہیے، سیلری 1500 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 11 نومبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہو رہے ہیں۔ آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لاجسٹک افیسر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2400 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ٹائم کیپر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 2000 ریال پلس 300 کھانے کا ہوگا۔ سیفٹی افیسر چاہیے، سیلری 2200 سے لے کے 2700 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریکل سپروائزر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1300 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریکل سپروائزر چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 4000 سعودی ریال ہوگی۔ الیکٹریکل فورمین چاہیے، سیلری 1800 سے لے کے 2500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریکل لیڈ مین چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 2200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1300 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل فورمین چاہیے، سیلری 1800 سے لے کے 2500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل سپروائزر چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 4000 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1300 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل لیڈ مین پلمبر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 2200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل لیڈ مین ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 2200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل لیڈ مین پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 2200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل سٹور کیپر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ مکینیکل پلمبر چاہیے، سیلری 1300 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 14 نومبر کو نجران ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں، اور 16 نومبر کو نجران ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے انٹرویو دہلوی مین پاور ریکروٹمنٹ ایجنسی کراچی میں ہو رہے ہیں۔ آفس کے مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔
یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں. سعودی عرب کے لیے پاور پلانٹ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 2000 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. ڈیزل مکینک چاہیے، سیلری 2000 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. خرادیہ چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا. آٹو الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا. آٹو پینٹر چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا. آٹو ڈینٹر چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا. ٹائر مین چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا ہوگا. ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 12، 13 اور 14 نومبر کو ستی اوورسیز امپلائمنٹ سروسز سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں. آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. پلیز سبسکرائب آور چینل. تھینک یو سو مچ.